रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 36 सूरह हूद। व ऊहिया, और वही की गई इला नूहिन, नूह की तरफ, अन्नहु, ये कि वो, लन युमिना, हरगिज़ नहीं ईमान लाएंगे, मिन कौमिका, तेरी कौम में से, इल्ला मगर, मन, जो, क़द तहक़ीक़ आमना, ईमान ला चुके, फ़ला तब तइस, पस ना गम खा, बिमा कानू, इस वजह से जो वो, यफ़अलून, करते हैं, वस्नइल फुल्का, और बना कश्ती, बिआयुनिना, रूबरू हमारे, व वहयिना, और हमारे हुक्म से, वला तुख़ातिबनी, और मत गुफ्तगू कर मुझसे, फिल्लज़ीना, लोगों में, ज़लमू, जो जुल्म करते हैं, इन्नहुम, बेशक वो, मुग़रक़ून, गर्क से है, गर्क किए जाएंगे। नूह की तरफ वही भेजी कि तेरी कौम में से जो ईमान ला चुके उनके सिवा और कोई अब ईमान लाएगा ही नहीं, तो बस तू उनके कामों पर गमगीन न हो। इस आयत से मालूम हो गया कि नबी की दावत और कौम के इनकार के नतीजे में अजाब उस वक़्त तक नहीं आता जब तक उसमें कुछ भले आदमियों के निकल आने का इम्कान बाकी हो, और जब ईमान लाने वाले ईमान ला चुकते हैं और बाकी सिर्फ गंदा अंसर ही रह जाता है, तो यही मौका है अजाब का, यही वक्त होता है अजाब का। और इसी हकीकत को हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने सूरह नूह में भी खुद भी दुआ करते वक्त कहा था, या अल्लाह, अब इस कौम को गारत कर दे, क्योंकि अब इन लोगों में किसी के ईमान लाने की तवक्को नहीं रही, बल्कि जो औलाद ये जनेंगे वो भी फासिक और फाजिर ही पैदा होगी, क्योंकि इनमें से एक घराना भी अब जिंदा ना छोड़। ये आगे सूरह नूह में इसका जिक्र आएगा। तो ये नूह अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी। और अगली आयत में है, वस्नइल फुल्का बिअयुनिना, और कश्ती हमारी आंखों के सामने और हमारी वही से तैयार कर, और जालिमों के बारे में हमसे कोई बातचीत ना कर, वो पानी में डबो दिए जाने वाले हैं। और जब ये सूरत हाल पैदा हो गई तो अल्लाह ताला ने नूह अलैहिस्सलाम को बजरिया वही हुक्म दिया कि अब हमारी हिदायत के मुताबिक एक बहुत बड़ी कश्ती बनाना शुरू कर दो, और देखो जो लोग अब तक ईमान नहीं लाए उन सबको मैं गर्क करने वाला हूँ, तो इनमें से किसी पर तुम्हें तरस ना आ जाए कि तुम उसकी नजात के लिए मुझसे दरख्वास्त करने लगो। अब तौरात में इसके मुतालिक आता है कि उस कश्ती की लंबाई 300 हाथ, चौड़ाई 50 हाथ, ऊंचाई 30 हाथ थी, और इसके दरमियान दर्जे या मंजिलें, इसके दरमियान जो थी वो दर्जे और मंजिलें थीं, और इसमें रोशनदान दरवाजे और खिड़कियां और कोठड़ियां थीं, और अंदर और बाहर जो है वो राल लगा दी गई थी। और ये मौजूदा दौर के लिहाज से भी एक दरमियाना दर्जे का बहरी जहाज़ था, जिसे बनी नौअ इंसान की तारीख में नूह अलैहिस्सलाम ने पहली बार बनाया था, और इसके बनाने का तरीका अल्लाह ताला ने बजरिया वही सिखाया था। वो यसना, और बनाता था, फुल का, कश्ती को। कौन? नूह अलैहिस्सलाम बनाते थे कश्ती को, यानी उन्होंने बनाना शुरू कर दी। वकुल्लमा, और जब मर्रा, गुजरते, अलैहि, और उस पर, माला, उन सरदार, मिन कौमिही, उसकी कौम में से, सखिरू, मजाक उड़ाते, मिन हो, उसके मुतालिक, यानी कश्ती के मुतालिक, कहते क्या ये खुशकी पर चलाएगा, इस तरह की बातें करते। कौल, कहा, इन, अगर, तस्खरू, तुम मजाक उड़ाते हो, तुम तमस्खुर करते हो, मिन्ना, हमसे, फ़इन्ना, पस हम भी, नस्खरू, हम भी मजाक करेंगे, मिनकुम, तुमसे, कमा, जैसे, तस्खरून, तुम मजाक हमारा उड़ाते हो, फसौफा, तो अलबत्ता, तालमून, तुम जान लोगे, अनकरीब तुम जान लोगे, यानी आज जो तुम हमारे ऊपर हंसते हो, हमारा मजाक उड़ाते हो, तो हम भी तुम पर एक दिन हंसेंगे जैसे तुम हम पर हंसते थे। वो मजाक ये करते थे कि जहाज़, जितनी बड़ी कश्ती जो तुम बना रहे हो, इसे क्या खुशकी पर चलाओगे? यहाँ ना तो कोई नज़दीक दरिया है जिसमें तुम इसे चला सको, और बारिशों को हम तरस रहे हैं, खुश्क साली भी है, और किसी दरिया वगैरह में सैलाब का ख़तरा भी नहीं है, तो फिर इसे बनाकर करोगे क्या? वो तो नूह अलैहिस्सलाम को दीवाना समझ रहे थे, और नूह अलैहिस्सलाम उन्हें दीवाना समझ रहे थे, क्योंकि उन्होंने कौम को खबरदार कर दिया था कि तुम पर सैलाब का अजाब आने वाला है। वो अपनी कौम पर इस बात से हैरान थे कि अनकरीब इन लोगों को तबाही होने वाली है, और इन्हें अपनी ज़रा भी फिक्र नहीं है, उल्टा मुझे दीवाना समझकर मजाक उड़ा रहे हैं। तो नूह अलैहिस्सलाम ने उन्हें जवाब दिया, कोई बात नहीं, आज तुम हमारा मजाक उड़ा लो, जल्दी वो वक्त आने वाला है जब हम तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे, उस वक्त तुम्हें मालूम हो जाएगा कि रुस्वा करने वाला अजाब किस पर नाजिल होता है।
फसौफ पस अलबत्ता तालमून, तुम जान लोगे, मन यातीही, जब कौन है जो आएगा अजाब, उन अजाब के अजाब में, यानी किस पर अजाब आएगा, युखज़ीही के रुसवा करेगा उसे, व यहिल्लु और उतर आवेगा, या फिर यहिल्लु उतर आएगा, अलैहि उस पर, अजाब मुकीम हमेशा रहने वाला। तुम्हें बहुत जल्द मालूम हो जाएगा कि किस पर अजाब आता है और उसे रुसवा करेगा और उस पर हमेशगी की सज़ा उतर आएगी। हत्ता यहाँ तक कि इज़ा जब जा आया अमरा हुक्म, अमरु हुक्म, ना हमारा हुक्म, वफ़ारत तन्नूर तो जोश मारा तनूर ने, कुलना हमने कहा, इहमिल चढ़ा ले, सवार कर ले, फ़ीहा इसमें, मिन कुल्ली ज़ौजैन हर किस्म का जोड़ा, इस्नैन दो अदद, व अहलका और अहल अपने, इल्ला मगर, मन सबका जिन पर चल चुकी पहले से, अलैहिल कौल ऊपर बात, वमन और जो कोई आमना ईमान लाया, वमा आमना और ना ईमान लाए थे, माहू उसके साथ, इल्ला कलील मगर बहुत थोड़े थे जो ईमान लाए थे। यहाँ तक कि जब हमारा हुक्म आ गया और तनूर उबलने लगा और हमने कहा कि कश्ती में हर किस्म के जानदारों में से जोड़े, यानी दो जानवर, एक नर और एक मादा सवार कर ले, और अपने घर वालों को भी, सिवाय उसके उनके जिन पर पहले से बात पड़ चुकी, और सब ईमान वालों को भी, और इसके साथ ईमान वाले बहुत कम लोग थे। तूफ़ान नूह का आगाज़ जो है ये तनूर से चश्मा फूटने से हुआ था। एक कौल के मुताबिक तनूर से मुराद वही मारूफ तनूर है जिसमें रोटियां वगैरह पकाई जाती हैं, और एक कौल के मुताबिक ये तनूर से मुराद सतह ज़मीन है, और फिर इर्द गिर्द की ज़मीन में कई मज़ीद चश्मे फूटने शुरू हो गए और ऊपर से लगातार बारिश शुरू हो गई। पहला चश्मा फूटने पर नूह अलैहिस्सलाम को हुक्म दिया गया कि सब ईमान वालों को इस कश्ती में सवार कर लो, और जो जानवर भी उस वक़्त ज़मीन पर मौजूद हैं, नर और मादा से पैदा हुए हैं, उनका एक एक जोड़ा यानी नर और मादा भी उस कश्ती में रख लो। अपने घर वालों में से जो मोमिन हैं उन सबको भी सवार कर लो, और जो हाम साम याफ्त और उनके अहलो अयाल थे और जो ईमान नहीं लाए उन्हें इस कश्ती में मत सवार करना। और इनमें नूह अलैहिस्सलाम का बेटा याम भी था जिसे कनान भी कहा जाता था, और नूह अलैहिस्सलाम की बीवी वाइला जो काफिर थी और कनान की वालिदा थी। आपके ख़ानदान से ये दो अफराद भी तूफ़ान की नज़र हुए थे, और ईमान लाने वाले बहुत थोड़े लोग थे जिनकी तादाद 80 से तजावुज़ नहीं की थी, यानी सिर्फ 80 थे। अगली आयत में नूह ने कहा, इस कश्ती में बैठ जाओ अल्लाह के नाम से, और इसका चलना और ठहरना जो है अल्लाह ही के नाम पर है। वक़ाला और कहा, इरकबू सवार हो जाओ, फ़ीहा इसमें, बिस्मिल्लाह अल्लाह के नाम से, मजरिहा चलना इसका, व मुरसाहा और थमना इसका, इन रब्बी बेशक मेरा रब, लगफूरुन अलबत्ता बख्शने वाला है, रहीम मेहरबान है। यानी इसका चलना और रुकना जो है ये अल्लाह के नाम के साथ है, उसी के हुक्म से ये चलेगी, उसी के हुक्म से ये रुकेगी जहाँ इसे रुकना होगा और जब इसे रुकना होगा, और यकीनन मेरा रब बड़ी बख्शिश वाला और रहम वाला है। यानी नूह अलैहिस्सलाम ने अपने साथियों से फरमाया, अल्लाह का नाम लेकर कश्ती पर सवार हो जाओ, कुछ फ़िक्र मत करो, इसका चलना ठहरना सब अल्लाह की मर्ज़ी से, उसके नाम की बरकत से है, और गर्क होने का कोई ख़तरा नहीं है, क्योंकि मेरा परवरदिगार मोमिनों की कोताहियों से दरगुजर करने वाला है, उन पर बड़ा मेहरबान है, वो यकीनन अपना फ़ज़ल व करम करेगा और हमें खैरियत से उतारेगा। तो इस आयत से चंद बातें भी मालूम हो गई कि एक ये कि मोमिन को सिर्फ असबाब पर भरोसा नहीं करना चाहिए, बल्कि अल्लाह से उसके फजलो करम की दुआएं भी करते रहना चाहिए, क्योंकि असबाब की भाग दौड़ उसी के हाथ में है। और दूसरा ये कि कश्ती या जहाज़ पर सवार होते वक्त भी ये दुआ पढ़नी चाहिए, बिस्मिल्लाहि मजरिहा व मुरसाहा, इन्न रब्बी लगफूरुर रहीम। वाहिया और वो तजरी चलती थी, बिहिम साथ उनके, फ़ी मौजिन मौजों के बीच में, कल जिबाल पहाड़ों में से, वनादा और पुकारा, नूह ने इब्नहु अपने बेटे को, वकाना था वो, फ़ी मअज़िलिन किनारे के, या बुनैया ए मेरे बेटे, इरकब चढ़ जा, माना हमारे साथ, वला तकुन और ना हो, माल काफिरीन काफिरों के साथ, ए मेरे बेटे हमारे साथ सवार हो जा, काफिरों में शामिल ना हो। अब ये जो कश्ती थी इन्हें पहाड़ों जैसी मौजों में लेकर जा रही थी, और नूह अलैहिस्सलाम ने अपने बेटे को जो एक किनारे पर था पुकार कर कहा, मेरे बेटे मेरे बच्चे मेरे साथ सवार हो जा, हमारे साथ सवार हो जा, काफिरों में शामिल ना हो। तूफ़ान की ये सूरत थी कि मुसलसल 6 माह तक चश्मे ज़मीन से पानी उगलते रहे और आसमान से मुसलसल बारिश होती रही, यहाँ तक कि टीले और पहाड़ सब कुछ उस पानी में डूब गए। कश्ती पानी के साथ साथ ऊपर उठ रही थी, और जिस तरह अल्लाह उसे चलाता
چلتی جا رہی تھی، اور جب پانی بھی اوپر اٹھ رہا تھا اور پانی کی سطح زمین سے بہت بلند ہو رہی تھی، پانی کی لہریں پہاڑ کی طرح اٹھ اٹھ کر ایک دوسرے سے ٹکرا بھی رہی تھی، تو اس دوران ایک واقعہ پیش آیا، یعنی نوح علیہ السلام کا بیٹا یام یا کنعان جس کے کہا جاتا ہے، جسے کشتی میں سوار نہیں کیا گیا تھا، ایک پہاڑی کے کنارے لگ کر کھڑا طوفان کی ہولناکیاں دیکھ رہا تھا۔ تو نوح علیہ السلام کی اس پر نظر پڑی تو وہ شفقت ان کے اندر جوش مارنے لگی اور کہنے لگے، بیٹے ایمان لے آ اور ہمارے ساتھ کشتی میں آ جا، کافروں کا ساتھ چھوڑ دے۔ قال، تو اس نے کہا، سآوی، جلد جگہ پکڑ لوں گا میں، الی جبل، کسی پہاڑ کی طرف، یعصمنی، بچا لے گا مجھے، من الماء، وہ پانی سے بچا لے گا۔ قال، کہا، لا عاصم اليوم، نہیں بچانے والا آج کے دن، من امر اللہ، اللہ کے حکم سے، الا مگر من رحم، جس پر اللہ رحم کرے گا وہی بچ سکتا ہے۔ وحال، اور حائل ہو گئی، بینہما، ان دونوں کے درمیان، موجو، ایک موج، فکانا، پس ہو گیا، من المغرقین، ڈوبنے والوں میں، غرق ہونے والوں میں ہو گیا۔ اس نے جواب دیا کہ میں تو کسی بڑے پہاڑ کی طرف پناہ میں آ جاؤں گا جو مجھے پانی سے بچا لے گا۔ تو نوح نے کہا، آج اللہ کے حکم سے بچانے والا کوئی نہیں ہے، صرف وہی بچیں گے جن پر اللہ کا رحم ہوگا۔ اسی وقت ان دونوں کے درمیان، باپ بیٹے کے درمیان، موج حائل ہو گئی اور وہ ڈوبنے والوں میں سے ہو گیا۔ یعنی ضدی بیٹے نے باپ کی آرزو کو ٹھکراتے ہوئے کہا، میں ابھی پہاڑ پر چڑھ کر اپنی جان بچا لوں گا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ پانی اتنا چڑھ جانے والا ہے کہ وہ اس پہاڑ کو بھی اپنے اندر چھپا لے گا۔ نوح علیہ السلام نے اسے کہا، بیٹے کیسے سوچ میں تم مبتلا ہو، یہ کوئی معمولی سیلاب نہیں ہے بلکہ اللہ کا عذاب ہے، اور پہاڑ کی کیا حقیقت ہے، کوئی چیز بھی آج کسی کو بھی اللہ کے عذاب سے نہیں بچا سکتی، الا یہ کہ اللہ خود ہی کسی پر رحم فرمائے اور اسے بچا لے۔ یہ گفتگو ابھی پوری ہی نہیں ہوئی تھی کہ ایک تیز لہر اٹھی جس نے بیٹے کی طرف رخ کر کے ان دونوں کو ہمیشہ کے لیے ایک دوسرے سے جدا کر دیا، اور یہ کافر اور نافرمان بیٹا سیدنا نوح علیہ السلام کی آنکھوں کے سامنے طوفان میں غرق ہو گیا، اور نوح جیسے اتنے ولولہ انگیز عزم رکھتے ہوئے پیغمبر بھی جو تھے وہ اس کی کوئی مدد نہیں کر سکے۔ وکیلا، اور کہا گیا، یا ارضو، اے زمین، ابلعی، نگل جا، ماء کی، اپنا پانی، و یا سماء، اور اے آسمان، اقلعی، تھم جا، وغیض الماء، اور خشک کیا گیا ماء، پانی، وقضی، اور تمام کیا گیا امرو، کام، واستوت، اور لگی وہ کشتی، علی الجودی، جودی پہاڑ سے، وکیلا، اور کہا گیا، بعدا، لعنت ہو، للقوم الظالمین، ایسے ظالم لوگوں پر، بے انصاف لوگوں پر۔ فرما دیا کہ اے زمین اپنی پانی کو نگل جا، اور اے آسمان بس کر تھم جا۔ اسی وقت پانی سکا دیا گیا اور کام پورا کر دیا گیا، اور کشتی جودی نامی پہاڑی پر جا لگی، اور فرما دیا گیا کہ ظالم لوگوں پر لعنت نازل ہو۔ یعنی 6 ماہ تک پانی کی سطح بلند ہوتی رہی، پہاڑ تک اس میں ڈوب گئے، مجرمین اپنے انجام کو پہنچ گئے، اور ان میں سے کوئی بھی اس عذاب سے بچ نہ سکا۔ تو اللہ نے زمین کو حکم دیا کہ اپنا پانی پھر سے اپنے اندر جذب کر لے، اور اللہ کے حکم سے بارش بھی رکی، اور کچھ پانی ہواؤں نے خشک کیا، اور کچھ جودی پہاڑ پر جو تھی وہ کشتی جا کر ٹک گئی، اور یہ پہاڑ عراق میں موصل شہر سے کچھ فاصلے پر ہے اور آج بھی اسی نام سے مشہور ہے۔ تو طوفان نوح کے متعلق 2 باتیں قابل تحقیق ہیں۔ ایک یہ کہ یہ طوفان تمام روئے زمین پر آیا تھا یا صرف قوم نوح علیہ السلام کے علاقے پر آیا تھا۔ تو اکثر مورخین کا خیال یہ ہے کہ یہ تمام روئے زمین پر آیا تھا، اور اس کی دلیل یہ پیش کی جا سکتی ہے کہ دنیا کی تمام اقوام کی قدیم تاریخ میں طوفان نوح کا ذکر موجود ہے، لیکن قرآن اس بارے میں خاموش ہے، اور عقلی لحاظ سے بھی یہی مناسب اور معلوم ہوتا ہے کہ طوفان صرف اسی علاقے میں ہی آیا ہو جہاں کے مجرموں کو سزا دینا مقصود تھا، اور جہاں عذاب الہی کے لیے حجت تمام ہو چکی تھی، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اس دور میں زمین کا صرف یہی خطہ آباد ہوا ہو۔ تو سب اقوام کی قدیم تاریخ میں طوفان نوح علیہ السلام کے ذکر کا مسئلہ تو یہ اس کی دونوں صورتیں یہ ممکن ہیں۔ اور دوسری بات جو ہے قابل تحقیق وہ یہ کہ طوفان نوح کے بعد نسل انسانی صرف نوح علیہ السلام کی اولاد سے ہی پھیلی تھی، یا یہ ان لوگوں کی اولاد سے جو کشتی میں سوار تھے۔ تو اس متعلق کہا جاتا ہے کہ اس طوفان کے بعد نوح علیہ السلام کے 3 بیٹے حام، سام، یافت
سے پھیلی تھی، اور اس خیال کی تائید جو ہے وہ قرآن کریم کی آیت سے بھی ہوتی ہے، وَجَعَلْنَا ذُرِّيَّتَهُ هُمُ الْبَاقِينَ، اور ہم نے دنیا میں نوح کی اولاد کو ہی باقی رکھا. تو اس لحاظ سے نوح علیہ السلام کو آدم ثانی بھی کہا جاتا ہے. یہ والی آیت آگے ہم پڑھیں گے، سورہ نوح میں بھی آ سکتی ہے، یعنی آگے اس کا ذکر آئے گا. اور لیکن قرآن کی ہی 2 آیات ایسی بھی ہیں جن سے یہ بھی پتہ چلتا ہے کہ طوفان نوح کے بعد نسل انسانی ان تمام لوگوں کی اولاد سے چلی جو اس کشتی میں سوار تھے. اس کے متعلق بھی آیت آئے گی، ذریۃ من حملنا مع نوح، تم ان لوگوں کی اولاد ہو جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ سوار کر لیا تھا. اور ایک اور جگہ بھی آئے گا، وَمِن ذُرِّيَّةِ آدَمَ وَمِمَّنْ حَمَلْنَا مَعَ نُوح، آدم کی اولاد سے اور ان لوگوں کی اولاد سے جنہیں ہم نے نوح کے ساتھ سوار کر لیا تھا. تو یعنی کہ یہ مختلف آیات ہمیں قرآن پاک میں ملیں گی. تو طوفان نوح پوری دنیا پر نہیں آیا تھا یا پوری دنیا پر آیا تھا، واللہ عالم، اس کے متعلق تحقیقاً کوئی بات بھی معلوم نہیں. اگلی آیت دیکھیے، ونادا، اور پکارا نوح نے ربہ، اپنے رب کو، فقال، تو کہا، ربی، اے میرے رب، انا، بے شک، ابنی، میرا بیٹا، من اہلی، میرے اہل میں سے ہے، میرے گھر والوں میں سے ہے، وانا، اور بے شک، وعدک، تیرا وعدہ کیا ہے، حق، وہ حق ہے، سچ ہے، وانتا، اور تو ہی احکم الحاکمین، بہتر حکم کرنے والا ہے سارے حاکموں میں سے. قال، فرمایا اللہ تعالیٰ نے، یا نوح، اے نوح، انہو، بے شک وہ، لیسا، نہیں ہے، من اہلی کا، تیرے اہل میں سے، انہو، بے شک وہ، عمل، اس کا عمل، غیر صالح، کیا ہے، ناشائستہ عمل ہے اس کا، اچھا عمل نہیں ہے. فلا، پس مت ہو، تسألنی، سوال کر مجھ سے، پس مت تسألنی، مجھ سے سوال کر، ما لیسا، اس کا جو نہیں ہے، لکا، تجھ پر بھی علم، اس کا کوئی علم نہیں ہے، یعنی حقیقت تجھے معلوم نہیں ہے، اس کے متعلق مجھ سے سوال مت کر. انی، بے شک میں، اعیذک، میں نصیحت کرتا ہوں تجھے، ان تکونا، یہ کہ نہ ہو جا، من الجاہلین، جاہلوں میں سے. پچھلی آیت میں کیا فرمایا، نوح نے اپنے پروردگار کو پکارا اور کہا، میرا بیٹا تو میرے گھر والوں میں سے ہے، تو یقیناً تیرا وعدہ بالکل سچا ہے اور تو حاکموں سے بہتر حاکم ہے. پھر کیا فرمایا، اللہ نے فرمایا، اے نوح، یقیناً وہ تیرے گھرانے سے نہیں ہے، اس کے کام بالکل ہی ناشائستہ ہیں، تجھے ہرگز وہ چیز نہیں مانگنی چاہیے جس کا تجھے بالکل علم نہیں ہے. میں تجھے نصیحت کرتا ہوں کہ تو جاہلوں میں سے اپنا شمار کرانے سے باز رہ. جب دیکھتے ہی دیکھتے نوح علیہ السلام کے سامنے ان کا بیٹا غرق ہوا تو اللہ سے اس انداز سے انہوں نے التجا کی کہ اے اللہ، تیرا وعدہ تھا کہ میں تیرے اہل کو بچا لوں گا، اور وعدہ بھی سچا ہے، اور تیرا فیصلہ بھی سارے حاکموں سے بہتر ہے، اور آخری جس کی کوئی اپیل بھی نہیں، اور یہ غرق ہونے والا بیٹا بھی تو میرے اہل میں سے ہی تھا، پھر اسے غرق کرنے میں کیا حکمت تھی؟ تو اللہ تعالیٰ نے اس کا جواب یہ دیا کہ ایک بد کردار آدمی نبی کے اہل میں سے کیسے ہو سکتا ہے؟ وہ ہرگز تمہارے اہل میں سے نہیں تھا، چاہے وہ تمہارا سگا بیٹا ہی تھا. تو دیکھو، آئندہ مجھ سے ایسا جاہلانہ سوال کبھی مت کرنا. تو اس سوال اور جواب سے ایک نہایت اہم سبق جو ہمیں ملا کہ اللہ تعالیٰ کے ہاں صرف ایمان اور عمل صالح کی قدر و قیمت ہے. اور اس کے علاوہ کنعان جو تھا وہ چاہے اس کا باپ جو تھا وہ نبوت اس کے پاس تھی، یعنی نوح علیہ السلام کے پاس نبوت تھی، لیکن اس کے بیٹے کے جو گناہ گار تھا اس کے کام نہیں آئی، البتہ اس پر عذاب ہی نازل ہوا. تو ان لوگوں کو سبق حاصل کرنا چاہیے جنہوں نے سستی نجات کے لیے طرح طرح کے عقیدے بنا رکھے ہیں. کسی شخص کو سید ہونا یا کسی کا بزرگ کا دامن پکڑ لینا اللہ کے ہاں کوئی وقت نہیں رکھتا. قال، کہا، ربی، اے میرے رب، انی، بے شک میں، اعوذ بک، میں پناہ مانگتا ہوں تجھ سے، ان اسألک، یہ کہ میں سوال کروں تم سے، ما لیسا، وہ جو نہیں ہے، لی، میرے لیے، بھی، ساتھ اس کے علم، جس کا مجھے علم نہیں ہے، وَإِلَّا، اور اگر نہیں، وَإِلَّا، اور اگر نہیں، تغفر لی، تو بخشے گا مجھے، وَتَرْحَمْنِی، اور نہ تو رحم کرے گا مجھ پر، أَكُن مِّنَ الْخَاسِرِينَ، البتہ میں کیا ہو جاؤں گا، خسارہ پانے والوں میں سے ہو جاؤں گا. تو نوح نے کہا کہ میں تیری پناہ چاہتا ہوں اس بات سے کہ تجھ سے وہ مانگوں جس کا مجھے علم ہی نہ ہو. اگر تو مجھے نہ بخشے گا یا مجھ پر رحم نہ فرمائے گا تو میں خسارہ پانے والوں میں ہو جاؤں گا. تو نوح علیہ السلام آخر ایک انسان تھے، اور جو سوال انہوں نے کیا وہ ایک انسان بشر ہونے کا ہی تقاضا ہے، اسی تقاضے سے مجبور ہو کر کیا تھا. اور کہ اتنا بڑا گناہ معلوم نہیں ہوتا جس پر اس طرح سے ان
کے اوپر ڈانٹ پڑی ان کو، مگر انبیاء کی تمام تر زندگی امت کے لیے بطور نمونہ ہوتی ہے، اس لیے ان کی چھوٹی چھوٹی لغزشوں پر اللہ کی طرف سے گرفت ہوتی ہے اور اس نمونے کو پاک صاف بنایا جاتا ہے۔ اور یہی عصمت جو ہے، یہ گناہ، چھوٹے گناہ، یہ انبیاء سے سرزد ہو سکتے ہیں یا ان سے لغزش یہ ہو سکتی ہے۔ تو اب یہ اتنی سی غلطی پر اللہ کی جب تنبیہ نازل ہوئی تو اب انہیں احساس ہوا اور وہ کانپ اٹھے اور فوراً اللہ کی طرف رجوع کیا اور عاجزی کے ساتھ اللہ سے معافی مانگی۔ وَإِلَّا تَغْفِرْ لِي وَتَرْحَمْنِي أَكُن مِّنَ الْخَاسِرِينَ، اگر تو نے مجھ پر رحم نہیں کیا یا تو مجھے اگر نہیں بخشے گا تو میں کیا ہو جاؤں گا، میں تباہ ہو جاؤں گا۔ قیلا، کہا گیا، یا نوح، اے نوح، اہبط، اتر جا، بسلام، سلامتی کے ساتھ، منا، ہماری طرف سے، وبرکات، اور برکتوں کے، علیکا، تیرے اوپر، وعلا، اور اوپر، امم، امتوں کے، ممن، ان لوگوں سے، معاکا، جو تیرے ساتھ ہیں، وامم، اور امتیں، سنمتعہم، البتہ فائدہ دیں گے ہم انہیں، ثم، پھر، یمسہم، لگے گا ان کو، منا، ہماری طرف سے، عذاب علیم، درد دینے والا عذاب۔ تل کا، یہ، من انباء الغیب، یہ خبریں ہیں غیب کی، نوحیہا، وحی کرتے ہیں ہم انہیں، الیکا، آپ کی طرف، ما کنتا، نہیں تھے آپ، تعلمہا، آپ جانتے اسے، انتا، آپ ہی، ولا قومکا، اور نہ آپ کی قوم، من قبلی، اس سے پہلے، ہذا، ایسی تھی، یعنی اس سے واقف تھی، فاصبر، پس صبر کر، انا، بے شک، عاقبتا، انجام جو ہے، آخر انجام جو ہے، بھلا انجام جو ہے، للمتقین، وہ کس کا ہے؟ پرہیزگاروں کا ہے۔ پچھلے آیت میں کیا فرمایا؟ فرما دیا گیا کہ اے نوح، ہماری جانب سے سلامتی اور ان برکتوں کے ساتھ اتر جو تجھ پر ہیں اور تیرے ساتھ کی بہت سی جماعتوں پر، اور بہت سی وہ امتیں ہوں گی جنہیں ہم فائدہ تو ضرور پہنچائیں گے لیکن پھر انہیں ہماری طرف سے دردناک عذاب پہنچے گا۔ یعنی جب کشتی جودی پہاڑی پر ٹک گئی تو نوح علیہ السلام کو بذریعہ وحی مطلع کیا گیا کہ اب پانی نہیں چڑھے گا بلکہ اترتا چلا جائے گا، تو لہٰذا کشتی سے سب سوار بخیر و عافیت اتر آؤ۔ یہ لوگ پہلے جودی پہاڑی پر اترے، پھر آہستہ آہستہ زمین کے خشک ہونے پر زمین پر اتر آئے۔ اس سیلاب کے بعد زمین سے پھل اور غلہ بہت کثرت سے پیدا ہوئے، جس سے نوح علیہ السلام کے ساتھی خوشحال ہو گئے اور امن اور چین سے پھر زمین پر آباد ہو کر رہنے لگے۔ اور ساتھ ہی اللہ تعالیٰ نے یہ خبر بھی دے دی کہ ان لوگوں کی اولاد سے بھی سرکش لوگ پیدا ہوں گے اور انہیں بھی اللہ اپنے دستور کے مطابق عذاب سے دوچار کرے گا۔